Assalamualaikum. تمام ساتھی عقیدت اور محبت نال باواز و بلند درود پاک پڑھ گنو، کوئی زبان خالی نہ رہے، بلند آواز نال پڑھو چا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. چند اشعار نعتیہ کلام دے بہت خوبصورت اشعار ہیں، توجہ کرو سو جیڑی گال سمجھ آوے بلند آواز نال کیا آخسو، ایویں نہیں ہاتھ چات یا کچھ سبحان اللہ اور اچھی آواز نہ لکھو چا سبحان اللہ. بہت پیارا کلام، توجہ کرے سو. ان کا جب آستانہ ہمیں مل گیا، ان کا جب آستانہ ہمیں مل گیا، رحمتوں کا خزانہ ہمیں مل گیا. ان کا جب آستانہ ہمیں مل گیا، رحمتوں کا خزانہ ہمیں مل گیا. ان کی یادوں کے سائے میں بیٹھے ہیں ہم، ان کی یادوں کے سائے میں بیٹھے ہیں ہم، واہ واہ کیا ٹھکانہ ہمیں مل گیا. ان کی یادوں کے سائے میں بیٹھے ہیں ہم، واہ واہ کیا ٹھکانہ ہمیں مل گیا. سارے نبیوں کی ان کو امامتیں ملی، ان کو دستار ختم نبوت ملی. سارے نبیوں کی ان کو امامتیں ملی، ان کو دستار ختم نبوت ملی. للہ الحمد ہم ان کے ہیں امتی، للہ الحمد ہم ان کے ہیں امتی، واہ واہ کیا للہ الحمد ہم ان کے ہیں امتی، کتنا اچھا زمانہ ہمیں مل گیا. ان کا جب آستانہ ہمیں مل گیا، رحمتوں کا خزانہ ہمیں مل گیا. ان کے یاروں کا امت پہ احسان ہوا، ان سے سنت ملی، ان سے قرآن ملا. آج کو بلند آواز سے کہہ دو سبحان اللہ. ان کے یاروں کا امت پہ احسان ہوا، ان سے سنت ملی، ان سے قرآن ملا. جی کیوں نہ مر جائیں ہم ان کی ناموس پر، کیوں نہ مر جائیں ہم ان کی ناموس پر، زندگی کا بہانہ ہمیں مل گیا. ہاتھ چاہتے آکھو نا سبحان اللہ، جنہیں تو دل تھردہ پہ او آکھو چا سبحان اللہ. ان کا جب آستانہ ہمیں مل گیا، اے لفظ میرے نال مل پیا کھڑا ہے، رحمتوں کا خزانہ
ہمیں مل گیا، رحمتوں کا خزانہ ہمیں مل گیا۔ اہل بیت کے دیوانوں توجہ کرنا، جو حسین و حسن کا علی کا نہیں وہ خدا کا نہیں مصطفیٰ کا نہیں، جو خدا کا نہیں مصطفیٰ کا نہیں۔ پھر کیا ہوا؟ اس کے حصے میں شمر و یزید آ گئے، اس کے حصے میں شمر و یزید آ گئے، اور نبی کا گھرانہ ہمیں مل گیا۔ اس کے حصے میں شمر و یزید آ گئے، اور نبی کا گھرانہ ہمیں مل گیا۔ صحابہ کے دیوانوں توجہ کرنا، جو ابو بکر و فاروق غنی کا نہیں وہ علی کا نہیں وہ نبی کا نہیں، جو ابو بکر و فاروق غنی کا نہیں وہ علی کا نہیں وہ نبی کا نہیں۔ پھر کیا ہوا؟ اس کے حصے میں رفض و سبا آ گئے، اس کے حصے میں رفض و سبا آ گئے، اور نبی کا یرانہ ہمیں مل گیا۔ اس کے حصے میں رفض و سبا آ گئے، اور نبی کا یرانہ ہمیں مل گیا۔ ان کو اللہ نے میرا کی رات کو عرش پر تھا بلایا ملاقات کو، عرش پر تھا بلایا ملاقات کو، یہ بھی سلمان رب سے ملاقات ہے، یہ بھی سلمان رب سے ملاقات ہے، فرض جو پنجگانا ہمیں مل گیا۔ سلمان رب سے ملاقات ہے، فرض جو پن جگانا ہمیں مل گیا۔ صرف دو شیر اسلام کے حوالے سے بہت خوبصورت کلام، توجہ کیجیے گا۔ شاعر لکھتا ہے، اے دشمن اسلام تو برباد رہے گا، اے دشمن اسلام تو برباد رہے گا، اسلام تو آباد ہے آباد رہے گا۔ جو چاہتا ہے کہ اسلام رہے اس کا ہاتھ نیچے نہ ہو، آخر تک ہاتھ لہرا کے میرے ساتھ مل کے کہے گا، اسلام تو آباد ہے آباد رہے گا، اسلام تو آباد ہے آباد رہے گا، یہ وطن تو آزاد ہے آزاد رہے گا، یہ وطن تو آزاد ہے آزاد رہے گا۔ جو آنکھ غلط مکہ مدینے پہ اٹھے گی، جو آنکھ غلط مکہ مدینے پہ اٹھے گی، اس آنکھ کی بینائی سلامت نہ رہے گی، اس آنکھ کی بینائی سلامت نہ رہے گی۔ جو آنکھ غلط
رحمت کے مدینے پہ اٹھے گی، اس آنکھ کی بینائی سلامت نہ رہے گی، اس دور کا بھی ابرہ برباد رہے گا۔ آخر تک ہاتھ لہرا کے کہے اسلام تو آباد ہے آباد رہے گا، اسلام تو آباد ہے آباد رہے گا۔ انڈیا نہ ہم تجھ سے ڈرے ہیں نہ ڈریں گے، انڈیا جی انڈیا نہ ہم تجھ سے ڈرے ہیں نہ ڈریں گے، اس پاک وطن کے سپاہی تیرا وہ حال کریں گے۔ انڈیا نہ ہم تجھ سے ڈرے ہیں نہ ڈریں گے، اس پاک وطن کے سپاہی تیرا وہ حال کریں گے۔ انجام تجھ کو اپنا صدا یاد رہے گا، اسلام کو آباد ہے آباد رہے گا، یہ وطن تو آزاد ہے آزاد رہے گا، یہ وطن تو آزاد ہے آزاد رہے گا۔ نہ ہوگی کمی سجدوں میں اور نہ اذان میں، توجہ کرنا بہت پیاری بات، بہت پیاری بات۔ نہ ہوگی کمی سجدوں میں اور نہ اذان میں، لہرائے گا اسلام کا پرچم جہان میں، لہرائے گا اسلام کا پرچم جہان میں۔ نہ ہوگی کمی سجدوں میں اور نہ اذان میں، لہرائے گا اسلام کا پرچم جہان میں۔ زندہ کوئی پھر آن نشاداد رہے گا، مل کے کہنا اسلام تو آباد ہے آباد رہے گا، اسلام تو جو چاہتے ہیں کہ اسلام رہے، آخر تک ہاتھ لہرا کے کہنا ہے اسلام تو آباد ہے آباد رہے گا، یہ وطن تو آزاد ہے آزاد رہے گا۔ دنیا کے ستم سے کبھی ہاریں گے نہیں، وہ سر اپنا ہر در پہ جھکائیں گے نہیں، وہ سر اپنا ہر در پہ جھکائیں گے نہیں، وہ دنیا کے ستم سے کبھی ہاریں گے نہیں، وہ ہر اپنا ہر سر پہ جھکائیں گے نہیں، وہ کون قرآن کا جن کو بھی سبق یاد رہے گا، اسلام تو آباد ہے آباد رہے گا، اسلام تو آباد ہے آباد رہے گا۔ یہ وطن تو وطن سے پیار کرنے والے ہاتھ لہرا کے کہیں گے یہ وطن تو آزاد ہے آزاد رہے گا، یہ وطن تو آزاد ہے آزاد رہے گا۔ اے دشمن اسلام تو برباد رہے گا، اسلام تو آباد ہے آباد رہے گا۔ شاعر اسلام ثنا خان مصطفیٰ، محترم جناب صاحبزادہ حافظ محمد سعد اللہ ندیم صاحب، بہت ہی اچھے انداز میں نعتیں اور نظمیں پیش فرما رہے تھے۔ الحمدللہ اس وقت محدث کبیر پاکستان کے عظیم عالم دین شیخ الحدیث حضرت اقدس حضرت مولانا عبد الباقی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کوئٹہ والے سٹیج پہ تشریف لا چکے ہیں،
مجاہد ملت محسن المدارس حضرت مولانا محمد امان اللہ صاحب مدظلہ العالی کوئٹہ والے تشریف لا چکے ہیں. اب آپ حضرات سے مخاطب ہوتے ہیں. فخر المقررین، رئیس المتکلمین، استاذ الخطباء حضرت العلامہ مولانا عبد الکریم ندیم صاحب دامت برکاتہم العالیہ، مرکزی وائس چیئرمین پاکستان.